أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الأسماء الحسنى میں اللہ تعالیٰ کی خوبصورت ناموں میں العلیم، عالم الغیب، علام الغیوب، یہ نام اللہ تعالیٰ کے کئی مرتبہ قرآن کریم میں آئے ہیں، اور اسی طریقے سے الخبیر جس کے معنی ہیں بڑی خبر رکھنے والا، سب کچھ جاننے والا، مثال کے طور پر العالم 13 مرتبہ قرآن کریم میں آیا ہے، اور 10 موقع پر 10 جگہ میں عالم الغیب والشہادہ، غائب اور حاضر کا جاننے والا، اور 3 جگہوں میں عالم الغیب، صرف عالم الغیب، صرف غیب کا جاننے والا. اس طریقے سے صرف غیب کا لفظ یہاں ذکر کیا، اور 10 جگہوں میں غیب اور حاضر، یعنی ساری چیزوں کا جاننے والا. اور اسی طریقے سے العلیم یعنی بہت زیادہ علم رکھنے والا، بہت زیادہ جاننے والا، جس کے علم کی کوئی انتہا نہیں. قرآن کریم میں 157 مرتبہ 157 ٹائمز سبحان اللہ علیم کا نام اللہ تعالیٰ کا آیا ہے. وَأَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اللہ تعالیٰ ہر چیز سے بالکل ہی باخبر ہے، سورہ مائدہ آیت نمبر 97. اور اسی طریقے سے علام الغیوب، غائبوں کا بہت زیادہ جاننے والا، غائب کی جمع غیوب، یعنی سارے غیبوں کا جاننے والا، کوئی چیز اللہ تعالیٰ کے علم سے مخفی نہیں ہے. یہ 3 نام ہیں، العالم اور العلیم اور علام الغیوب. یہ 3 نام اپنے اندر الگ الگ معنی رکھتے ہیں، لیکن سب کا تعلق علم سے ہے. اور اسی طریقے سے 4 میں نے ذکر کیا الخبیر، انشاءاللہ آئے گی اس کی تفصیل بھی، کہ خبر رکھنے والا، ہر ایک کے بارے میں تجربے سے واقف، ان کے تجربات ان کے حقیقت سے واقف. تو اللہ تعالیٰ کے بارے میں جب ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ عالم الغیب ہے، اللہ علیم ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کچھ بھی ہونے والا ہے اس سے اللہ واقف ہے، جو ہو گیا ہے اس سے واقف ہے، جی سینوں میں جو چیز چھپی ہے اس سے واقف ہے، ایمان، کفر، نفاق، دلوں کی بیماریاں سب سے واقف ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کا علم ہر ظاہر و باطن کو گھیرے ہوئے ہے، ہر ظاہر اور واضح اور چھپی ہوئی چیزوں کو گھیرے ہوئے ہے. جو چیز موجود ہے اور غیر موجود ہے، اگر وہ موجود ہوتا تو کیسے ہوتا، ساری چیزوں سے اللہ تعالیٰ واقف ہے. اللہ تعالیٰ کے علم میں کسی بھی چیز کی پوشیدہ کوئی چیز نہیں اللہ تعالیٰ کے علم میں، اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جانتا ہے. قرآن میں اللہ فرماتا ہے سورہ انعام آیت نمبر 59 میں، وَمَا تَسْقُطُ مِن وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا، پتہ بھی اگر گرے تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے. وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ، زمین کی تاریکیوں میں اگر کوئی دانہ ہے، وَلَا رَطْبٍ، اور یا کوئی چیز گیلی ہے، ولا یابس، یا سوکھی ہے، الا فی کتاب مبین، یہ سب کے سب ایک واضح کتاب میں ریکارڈ کیے گئے ہیں، ساری چیزیں محفوظ ہیں. ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ کی اس وسیع علم،
کے سامنے مخلوقات کے علم کی کوئی حیثیت نہیں. ہم انسانوں کا اتنا سارا علم, ہر نئے دن کوئی نئی چیز ایجاد ہوتی ہے, ڈسکوری کرتے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کے علم کے مقابلے میں انسانوں کا یہ سارا علم کچھ بھی نہیں ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا, تمہیں تو بہت ہی تھوڑا سا علم دیا گیا ہے. اور جیسا کہ خضر علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام دونوں مل کر جب کشتی پر سوار ہوتے ہیں, ایک چڑیا آتی ہے اور سمندر میں ٹھونک مارتی ہے. خضر علیہ السلام پوچھتے ہیں موسیٰ علیہ السلام سے, اس کی چونچ میں سمندر کا کتنا پانی گیا ہے؟ کہا کچھ نہیں, سمندر کے پانی کے مقابلے میں اس کے چونچ میں جو پانی ہے کوئی حیثیت نہیں ہے. کہا ہمارا علم اللہ تعالیٰ کے علم کے مقابلے میں سمندر کے جیسا ہے کہ سمندر کا علم اللہ کا علم ہے, اور ہمارا علم پرندے کے چونچ میں جو پانی کا قطرہ ہے اتنا ہی ہمارا علم ہے. اللہ اکبر. تو یہاں پر ہم اللہ تعالیٰ کی اس عظیم صفت کے کچھ آثار ہم ذکر کرتے ہیں. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا علم آسمان و زمین ساری چیزوں پر شامل ہے. وَأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَحَاطَ بِكُلِّ شَيْءٍ عِلْمًا, اللہ تعالیٰ علم کے ذریعے ساری چیزوں کو گھیرے ہوئے ہیں. اللہ فرماتا ہے يَعْلَمُ مَا يَلِجُ فِي الْأَرْضِ وَمَا يَخْرُجُ مِنْهَا, زمین میں کیا چیز داخل ہوتی ہے اور کیا نکلتی ہے وہ بھی جانتا ہے. وَمَا يَنزِلُ مِنَ السَّمَاءِ وَمَا يَعْرُجُ فِيهَا, آسمان سے کیا چیز اترتی ہے اور آسمان کی طرف کیا چیز چڑھ کر جاتی ہے. وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ, تم جہاں بھی ہو وہ تمہارے ساتھ ہے. وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ, اللہ تعالیٰ تم جو کچھ بھی کر رہے ہو تمہارے عمل سے پوری طرح دیکھ رہا ہے. اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کا علم, اس کی خصوصیت یہ ہے کہ غیب کی کنجیاں اس کے پاس ہیں, سارے غیب کی کنجیاں اس کے پاس ہیں. قرآن میں اللہ تعالیٰ سورہ انعام آیت نمبر 59 میں فرماتا ہے وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ, اللہ کے پاس غیب کی چابیاں ہیں, کنجیاں ہیں. لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُو, اس کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ, اور خشکی میں سمندر میں تری میں جو بھی ہے جانتا ہے. وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا, پتا بھی اگر گرے تو جانتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کا علم ہر چیز پر شامل ہے, بلکہ اللہ تعالیٰ دلوں میں جو چیز مخفی ہے اس کو بھی جانتا ہے. قُلْ إِن تُخْفُوا مَا فِي صُدُورِكُمْ أَوْ تُبْدُوهُ يَعْلَمْهُ اللَّهُ, سورہ آل عمران آیت نمبر 29 میں فرماتا ہے کہہ دیجئے اگر تم تمہارے دلوں میں جو چیز ہے اس کو چھپاؤ یا اس کو ظاہر کرو, اللہ اس کو جانتا ہے. اور ماؤں کے رحموں میں جو چیز ہے اسے بھی جانتا ہے, وہ جنین, وہ بچہ ہے یا بچی ہے, کیا ہے, اس سے بھی واقف ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ عنده علم الساعة, اسی کے پاس قیامت کا علم ہے. وَيُنَزِّلُ الْغَيْثِ, بارش کو بھیجتا ہے, بارش برساتا ہے, بارش کب آئے گی اللہ ہی جانتا ہے. آج دنیا کے لوگ اپنے آلات کے ذریعے بڑے دعویٰ کرتے ہیں کل بارش ہوگی, زبردست بارش ہوگی, تو دو دن کے لیے چھٹی دے دیے اسکول کو, بعد پتا چلا یہ خطرہ بارش نہیں ہوئی. ہے نہیں, ہم دیکھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ بغیر کسی وسیلے کے بارش کی حقیقت کہ بارش کب آئے گی کب نہیں آئے گی وہ جانتا ہے. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ, ماؤں کے رحموں میں کیا ہے وہ جانتا ہے. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا, کسی انسان کو کچھ نہیں معلوم کل کیا کمائے گا. آج بڑی بزنس ہو جاتی ہے کروڑوں کی, معلوم ہوا کل سے جو ہے لاک ڈاؤن ہو گیا, مصیبت آ گئی, سب بند, سب نقصان. جی تو اللہ تعالیٰ کی یہ خصوصیت ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر انسان کے بارے میں کل کیا کمائے گا وہ اللہ ہی جانتا ہے. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ, اور کوئی انسان نہیں جانتا کہ کس زمین پر اس کی موت ہوگی.
یہ پانچ چیزیں اللہ تعالیٰ کے وہ غیب کی چیزوں میں سے ہے, کوئی انسان کوئی مخلوق ان کو پہچان نہیں سکتا. اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کا علم کسی بھی چیز کے واقع ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ کی یہ تقدیر یہ فائدہ پہنچاتی ہے کہ ہم کوئی تکلیف ہو پریشانی ہو تو اللہ تعالیٰ کے اوپر چھوڑ دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے اور اللہ تعالیٰ تقدیر میں جو لکھا ہے وہی ہوگا. دیکھیے ایک مومن میں اور غیر مومن میں ہی بہت بڑا فرق ہے. مومن بڑی سے بڑی مصیبت ہو گئی, اس کے عزیز سے عزیز انسان کی فوت ہو گئی, بہت بڑا نقصان ہو گیا بزنس میں, جی کچھ بھی ہو گیا دنیا میں, وہ کیا کہتا ہے, انا للہ و انا الیہ راجعون, بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں اور ہم اللہ تعالیٰ ہی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں, اللہ تعالیٰ سے خیر کی امید کرتے ہیں. کہتے ہیں قدر اللہ وما شاء فعل, اللہ تعالیٰ نے تقدیر میں جو لکھا تھا وہی ہوگا اور اللہ تعالیٰ جو چاہے وہ کرنے والا ہے, اس کی مرضی ہے, ہم اس کی تقدیر پر ذرا برابر بھی اعتراض نہیں کرتے. یہ مومن. لیکن جس کے اندر ایمان نہیں وہ کیا کرتا ہے, وہ اپنے آپ کو مار لیتا ہے, خودکشی کر لیتا ہے, نعوذ باللہ, وہ مایوس ہو جاتا ہے زندگی سے. ایک مومن جو اللہ پر یقین کرتا ہے وہ ایسا نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ نیک اور بد کے بارے میں واقف ہے, کس کو ہدایت, کون ہدایت کا مستحق ہے اور کون ہدایت کا مستحق نہیں ہے وہ اللہ جانتا ہے. نبوت اور رسالت کا کون مستحق ہے, اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ, اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ زیادہ جانتا ہے کس کو رسول بنائیں گے. یہ لوگ کیا اعتراض کرتے ہیں. انسان کا یہ علم, اس کے پاس جو بھی علم ہے یہ اللہ تعالیٰ کی سکھانے سے ہے. اور جیسا کہ میں نے بتایا اللہ تعالیٰ کے علم کے مقابلے میں یہ کچھ نہیں ہے. اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کا علم ہر لحاظ سے کامل ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انا کل شیء خلقناہ بقدر, ہم نے ہر چیز کو تقدیر کے ذریعے پیدا کیا ہے. تو تقدیر اللہ تعالیٰ کا جو علم ہے وہ بالکل ہی شامل اور کامل ہے. اب آئیے کہ اللہ تعالیٰ کے ان اسماء کے کو ماننے اور اس پر ایمان لانے کا کیا تقاضا ہے, ہم سے یہ کیا چیزیں, یہ چیزیں کیا مطالبہ کرتی ہیں. سب سے پہلے اللہ کا خوف, اللہ کی خشیت, جو اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہمیں دیکھ رہا ہے, ایک لمحے کے لیے ہم اس کی نگاہوں سے اوجھل نہیں ہو سکتے. اسی اللہ کے سامنے جا کر ہمیں کھڑے ہونا ہے اور اس کے سامنے ہر عمل کا حساب و کتاب دینا ہے. اگر یہ ایمان ہمیشہ ہمارے دلوں میں جاگتا رہے, زندہ رہے, تو کیا کوئی انسان کسی کو دھوکہ دے گا؟ کیا کوئی انسان کسی پر ظلم کرے گا؟ کیا کوئی انسان ایسا کام کرے گا جو اللہ تعالیٰ کی مرضی کے خلاف ہو؟ ہرگز نہیں. دوسری چیز, یہ علم یقین دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ساری چیزوں سے واقف ہے, اور اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی تعظیم, اس کا احترام, اس کی عزت, ہاں کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کوئی کام, کسی کام سے ناراض ہو جائے. جیسا کہ ایک بدو کے بارے میں آتا ہے, صحرا میں تھا, کوئی نہیں, وہ تھا اور ایک لڑکی تھی. اس بدو عورت سے کہتا ہے کہ چلو ہمیں کوئی نہیں دیکھ رہا ہے, تاروں کے علاوہ کوئی نہیں دیکھ رہا ہے, کچھ نہیں, جی چلو ہم اپنی مرضی سے ہماری خواہش پوری کریں گے, ناجائز تعلقات رکھیں گے. تو وہ بدو عورت کہتی ہے اینا مکوکبھا, ان تاروں کا بنانے والا کہاں ہے, وہ تو دیکھ رہا ہے, وہ تو دیکھ رہا ہے. اللہ اکبر. اس طریقے سے ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے بارے میں وہی سوچیں اور اللہ تعالیٰ کے فرائض اسی طریقے سے ادا کریں جیسے اللہ تعالیٰ ہم نے حکم دیا ہے. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اگر انسان اپنے دل کو پوری طریقے سے پاک کرنا چاہتا ہے
اور قلب سلیم ساؤنڈ ہارٹ, وہ دل جو بالکل پاک صاف دل, اس دل کو لے کر اگر اللہ تعالیٰ کے سامنے آئے گا وہی نجات پائے گا. جیسا کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا الا من اتى الله بقلب سلیم, سورہ قاف میں, سوائے اس کے جو قلب سلیم لے کر اللہ تعالیٰ کے سامنے آئے گا وہی سلامتی اور نجات کا مستحق ہوگا. تو اگر ایسا دل جس میں کسی کے خلاف کوئی حسد نہیں, کوئی جلن نہیں, کوئی تکبر نہیں, کوئی فخر نہیں, اور اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی اور ہر قسم کے دھوکے اور برے ارادے سے دور, ارے برا ارادہ کریں گے دوسرے کے لیے تو ہمارے لیے وہ نقصان ہوگا. اگر ہمارے دل کو ہم اور ساری بیماریوں سے ہم پاک کرنا چاہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے لیے خالص کرنا چاہتے ہیں, تو علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس کے کچھ اسباب ہیں, کچھ ذرائع وسائل ہیں, ان کو اپنانا پڑے گا. سب سے پہلے کیا ہے, پورا یقین ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ کے اس اسم, اس نام پر, اللہ تعالیٰ کی اس صفت پر کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے, ہمارے دل سے واقف ہے اور ہماری ہر حرکت سے واقف ہے. لہٰذا ہمیں غلط کبھی سوچنا نہیں چاہیے, کسی کے بارے میں غلط باتیں یا ہے کہ غلط کرنے کا ارادہ کبھی نہیں آنا چاہیے, سب کے ساتھ بہتری کا ارادہ کرنا چاہیے, یہی مومن کو حکم دیا گیا. دوسری بات, اللہ تعالیٰ سے حیا کرنا چاہیے, شرم کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ سے حیا کا مطلب کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے, اگر یہ غلط کام ہم دیکھیں گے تو نعوذ کریں گے تو نعوذ باللہ, اللہ تعالیٰ ہمارے بارے میں دیکھ رہا ہے کہ ہم غلط کام کا ارادہ کر رہے ہیں, ہم برے کام کر رہے ہیں, اور ہمارے دل کو جو اللہ تعالیٰ کی معرفت کے لیے اللہ نے ہمارے دلوں کو پیدا کیا, ایسے دل کو ایسے غلط اور برے خیالات سے پاک کرنا چاہیے. یہ دل اللہ تعالیٰ کو اس میں بسانا ہے, اللہ تعالیٰ نے اسی لیے پیدا کیا, اور یہ دل اگر اللہ کے سوا کسی اور کو اٹھا کر دیں گے تو ضروری ہے, یہ لازم ہے کہ وہ جس کو اٹھا کر دیا ہے اسی کے لیے اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے عذاب کا سبب بنا دے گا, اس کے ذریعے اس کو عذاب میں مبتلا کرے گا. دنیا اس پر گواہ ہے, بے شمار مثالیں ہیں. لہذا اللہ تعالیٰ کا دل, یہ اللہ کا جو اللہ, یہ جو تمہیں اللہ نے تمہیں دل دیا ہے, اللہ کی جو بڑی نعمت ہے, اس نعمت کو اللہ کے لیے اٹھا کر رکھنا ہے اور اس کو اللہ کے سوا کسی اور کو بسانا نہیں ہے, اور اللہ سے یہ ڈرنا ہے. چوتھی چیز کہ کہیں ہم اللہ تعالیٰ کی نظر سے نہ گر جائیں, یعنی اگر کوئی آدمی کسی کی نظر سے گر جاتا ہے تو اس کی کوئی عزت نہیں رہتی, اس کا کوئی وقار نہیں رہتا, اس کی بات کی کوئی اہمیت نہیں رہتی. نعوذ باللہ, ایسی حالت ہم لوگوں کی اللہ تعالیٰ کی نگاہوں میں نہیں ہونا چاہیے, اور اللہ تعالیٰ کی محبت کو جیسا کہ میں نے بتایا ہمیشہ دوسروں کی محبت پر ترجیح دینی چاہیے. اگر یہ باتیں ہوں گی تو آپ کا دل صاف ہوگا, اور اس دل کے ساتھ اگر آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے گئے تو ضرور اللہ تعالیٰ آپ کو نجات, دوزخ سے نجات, اس کے عذاب سے نجات عطا فرمائے گا. یہ علم اللہ تعالیٰ کی, یہ صفت کہ اللہ تعالیٰ ساری چیزوں سے باخبر ہے, وہ علم رکھتا ہے, وہ ہمیں یقین دیتا ہے. قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا, کہہ دیجئے اللہ تعالیٰ نے جو لکھا ہے وہی ہمیں پہنچے گی. کوئی بھی تکلیف آئے گی تو اللہ تعالیٰ نے تقدیر میں جو لکھا ہے وہی ہوگا, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا. ہوا مولانا, وہ ہمارا سردار ہے, وہ ہمارا آقا ہے, وہ ہمارا رب ہے, وہ ہمارا پروردگار ہے. وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون, اللہ تعالیٰ ہی پر مؤمنوں کو بھروسہ کرنا چاہیے. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ یعقوب علیہ السلام جب اپنے تینوں بچوں کو کھو جاتے ہیں تو کہتے ہیں اس اللہ ان یاتینی بہم جمیعا انہ هو العلیم الحکیم, امید ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے سارے بچوں کو واپس لائے گا اور بے شک وہ بڑا علم والا, بڑی حکمت والا ہے, علم والا ہے, اس کو معلوم ہے کس کو کیا دینا ہے, کب دینا ہے. اور اسی طریقے سے لوگوں کا جو
اللہ تعالیٰ نے جو رزق بانٹا ہے کسی کو کم کسی کو زیادہ, اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کس کو کتنا دینا ہے. اللہ فرماتا ہے سورہ عنکبوت آیت نمبر 62 میں 62, اللہ یبسط الرزق لمن یشاء من عباده ویقدر له ان اللہ بکل شیء علیم. اللہ تعالیٰ رزق اپنے بندوں میں سے جس کو چاہے وہ کشادہ کرتا ہے اور جس کو چاہے وہ کم کر دیتا ہے, بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز سے بڑا باخبر ہے. تو اللہ تعالیٰ ہی کا علم ہے, وہ علم کی بدولت جس کو چاہے اس کے حساب سے دیتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کی یہ صفت کہ اس کا علم ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے, اس کی شریعت کے بارے میں ہمیں اطمینان عطا فرماتا ہے, ہمیں خوشی ہوتی ہے, ہمارا دل شکر ادا کرتا ہے اللہ تعالیٰ کا کہ یہ اس ذات کی شریعت ہے جو ہماری ہر چیز سے باخبر ہے, ہماری ذات سے باخبر ہے, ہماری ظاہر و باطن سے باخبر ہے, ہماری ضرورتوں سے باخبر ہے. جو چیز اس نے حرام کیا ہے وہ ہمارے فائدے کے لیے کیا ہے, جو حکم دیا ہے وہ ہمارے فائدے کے لیے دیا ہے, لہذا ہمیں یقین ہو جاتا ہے. اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کے علم سے ہمیں ہمارے دلوں میں یہ امید پیدا ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ہم کبھی مایوس نہیں ہوں گے, وہ اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور ہمارے ساتھ رحم کا معاملہ کرے گا, ہمیں پریشان ہونے کی بات نہیں. اور اسی طریقے سے میرے بزرگوں, اللہ تعالیٰ کا علم علیم کا مطلب یہ ہوا کہ ہم بھی اللہ تعالیٰ کے دین کا علم سیکھیں, اس کے لیے صبر کریں, اس کے لیے وقت نکالیں. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ان اللہ سبحانہ علیم یحب کل علیم, بے شک اللہ تعالیٰ علیم ہے, بڑا علم والا ہے اور ہر علم والے کو پسند کرتا ہے, اور علم اس کو دیتا ہے جس سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے. جی, یہ اللہ تعالیٰ کی محبت کی علامت ہے, لہذا ہمیں علم حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے, اللہ تعالیٰ کے اس دین کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. آخر میں اللہ تعالیٰ کا یہ انعام علیم اللہ تعالیٰ کے کئی ناموں کے ساتھ آیا ہے قرآن کریم میں, کبھی عزیز بڑی طاقت والا, کبھی سمیع بڑا سننے والا, کبھی شاکر بڑا قبول کرنے والا شکر کرنے والا قدردان, کبھی الحلیم بڑا بردبار, بردبار کا مطلب یعنی معاف کرنے والا, کبھی الخبیر کے بڑا باخبر ہے, الواسع بڑا کشادہ ہے, القدیر بڑی طاقت والا ہے, الفتاح وہ معاملات کو فیصلے کرنے والا ہے, الخلاق بڑا پیدا کرنے والا ہے. تو یہ سارے نام جہاں جہاں دو دو نام اللہ تعالیٰ کے مل کر آتے ہیں اس کا بھی ایک مقصد ہے, وہاں بتانا چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ بھی کرتا ہے وہ علم کے ساتھ کرتا ہے, وہ طاقت کے ساتھ ہے, وہ سننے والا ہے, وہ بڑی حکمت والا ہے, وہ بڑے جی رحم کرنے والا ہے. یہ ساری صفتیں اللہ تعالیٰ کی آئی ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کے اسماء حسنہ و صفات علیہ ان ساری چیزوں کو سیکھ کر اس کے تقاضوں پر عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے, ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے, ہمارے خطاؤں کو معاف فرمائے, اللہ تعالیٰ ہم پر رحم فرمائے, اللہ تعالیٰ ہمیں علم نافع عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ جلد از جلد پوری دنیا سے اس وبا کو اللہ تعالیٰ دور کرے, پاک کرے, اللہ تعالیٰ امن و امان اور سلامتی اس سرزمین پر نازل فرمائے. آمین ارحم الراحمین, والحمد للہ رب العالمین, وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.